فرشِ عزا پہ ماتمی دستِ خدا قسم سرکار فرشِ عزا پہ ماتمی دستِ خدا قسم بیٹھے ہوئے ہیں حرسا مقدر لیے ہوئے سرکار اعجاز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں حرسا مقدر لیے ہوئے اور جن لوگوں نے جلا سرکار جن لوگوں میں جلا تھے خیمے حسین کے پھرتے ہیں اپنے کاندھوں پر بستر ایک نعرے صلوات اللہم صلی اللہ سرکار ایک مطلع اور دو چار شعر جو میں نے وعدہ کیا تھا ایک بازے بلند نعرے صلوات دی کہ جب بھی پیاسے کی کوئی پیاس بجھا دیتا ہے اون بھائی سرکار جب بھی پیاس کی کوئی پیاس بجھا دیتا ہے ایک مسافر اسے جینے کی دعا دے ایک مسافر اسے جینے کی دعا دیتا ہے اور فاطمہ آتی ہیں پھولوں کی چڑھا لے چادر جب عزادار عزا خانہ سجا یہ علی مدد سرکار جب عزادار عزا خانہ سجا دیتا ہے جب عزادار عزا خانہ سجا دیتا ہے
بس خاص طور سے یہ شعر بھی بلکہ حسن مطلب ہے بھائی دیکھیے کہ آپ کے نہیں یہ شعر ہے آپ کے بس کا نہیں مجلس و ماتم یاروں آپ کے بس کا نہیں مجلس و ماتم یاروں خدا مطلب سرکار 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 ذکر شبیر کی توفیق خدا دیتا ہے ذکر شبیر کی توفیق خدا دیتا ہے اور رہنے کو کہتے ہیں در حسین پہ یہ سر جھکاتے ہیں اور یہ مجلس اور ماتم کیا ملتا ہے انہیں ایک کبھی کبھی یہ سوال اٹھتا ہے بھیا دیکھیں مصرے ثانی میں میں نے جواب دیا ہے اس میں کہ رہنے کو خلد بری پینے کو جام کوثر سرکار بھائی نیا بھائی نیا بھائی رہنے کو خلد بری پینے کو جام کوثر اب نہ کہنا میرا مولا مجھے کیا یالی مدد سرکار اب نہ کہنا مجھے کیا دیتا ہے اب نہ کہنا اب نہ کہنا میرا مولا مجھے کیا دیتا ہے بس شعر چھوڑا ہوں یہ شعر اور مکتا کہ جس کو کہتے ہیں سبھی عابد بیمار وہی جس کو کہتے ہیں سبھی عابد بیمار وہی آج بھی زمانے کو شفا یالی مدد یالی مدد سرکار آج بھی سارے زمانے کو شفا دیتا ہے مقطع پیش کر رہا ہوں لیکن تضمین کے ساتھ میں یہ مصرع ہوا تھا کہ نام عباس کا خوشبو وفا دیتا ہے 1400 سال ہوئے آج بھی دنیا میں اسد 1400 سال ہوئے آج بھی دنیا نام عباس
वफा देता है नाम अब्बास का खुशबूए वफा देता है अब न कहना मेरा मौला मुझे क्या देता है।